سبسڈی دینا حکومت کا کام ہے, لیکن اگر واقعاتی طور پہ, اگر واقعاتی طور پہ یہ جسٹیفائڈ نہ ہو اور یہ پھر واقعاتی واقعے پہ تحقیق ہوگی تو کہا جائے گا کہ یہ سبسڈی, سبسڈی ایز اے کانسیپٹ انلیگل نہیں ہوتا, پر سبسڈی ان اے گیون کانٹیکس ایک خاص واقعاتی صورتحال کے پیش نظر کین بی انلیگل, کہ نہیں ان کی ضرورت ہی نہیں ہے تھی اور پھر بھی سبسڈی دی گئی. اور یہ بدستور گزشتہ 5-6 سال سے سبسڈی دی جا رہی ہے, اور نواز لیگ کے دو عہد میں 23 ارب کی سبسڈی دی گئی, پی ٹی آئی کی بھی دے دی, ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی, مجھے وہ فکر ابھی نہیں آئے, پیپلز پارٹی کے عہد میں بھی دی گئی ہو. یہ دینے والے ضروری نہیں, اگر یہ کنسٹنٹلی تھرو پیپلز پارٹی گورنمنٹ, تھرو مشرف گورنمنٹ, تھرو پیپلز پارٹی گورنمنٹ, تھرو نواز شریف گورنمنٹ, تھرو پی ٹی آئی گورنمنٹ, اگر یہ سبسڈی تو پھر یہ کوئی, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں دی ہول دا گورنمنٹ, ادر دین دی گورنمنٹ, آؤٹ سائڈ دی گورنمنٹ, ڈسٹنکٹ فرام دی گورنمنٹ, یہ کوئی پاور ہے تو یہ لے جاتی ہے سبسڈی, اور عوام کی ٹیکس پیڈ منی کے فائدہ اٹھا لیتے ہیں. اب یہ چیز اس کو, اس یہ فورنسک آڈیٹ ہی بتا سکتا ہے, لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, یہ جو اتنا ٹائم پڑ گیا نا 25 اپریل تک ٹائم دے دیا کہ اب, اور ایک ڈراپ بیٹ شروع ہو گئی ہے کہ 25 اپریل کو اصلی رپورٹ آئے گی, اصلی رپورٹ آئے گی. یہ جو اس کا ذائقہ چکھ لیا گیا نا, ایک چاول دیکھ کا چکھا گیا ہے اور یہ پایا گیا ہے اس کے تحت, اس کے تحت کہ سبسڈی غلط تھی اور سبسڈی فلاں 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 ملی. اب 25 کی رپورٹ سے کچھ توقع نہ رکھ, وہ اس سے گریز بھی ہوگا,